ہماری شادی بیسکلی جو پلان تھی اٹ واز 29th مارچ, بٹ انفارچونیٹلی لاک ڈاؤن ہو گیا. اس نے مجھے کہا کہ میں تمہارے بغیر نہیں رہ سکتی, مجھے آنا ہی آنا ہے تمہارے پاس. میں نے بولا آ جاؤ پھر. کارڈ ہم نے چھپا لیے ڈھیر سارے, اور پھر اس کے بعد وہ کارڈ اب ویسے کے ویسے رکھے ہیں. اب ہم ان کارڈ کا جو ہے ڈفیکلٹیز شروع سے ہر چیز سے لے کے جو ہے وہ ڈفیکلٹیز بہت ساری فیس کی. سب سے پہلے تو یہ کہ جو میجر چیزیں ہوتی ہیں شادی میں, کہ مٹھائی ہے, پھول ہیں اور کھانا ہے, یہ سب. اس کا فرنیچر بھی نہیں بن کے آ سکا, اس کا شادی کا جوڑا بھی نہیں, مطلب تیار تھا لیکن دکانیں بند ہو گئیں تو ہم لے نہیں سکے. پھر اس نے اپنے جو جہیز کے کپڑے تھے ان میں سے کوئی جوڑا لے کے پہنا, اور رخصتیں ہم نے ایک دن اچانک طے کر دی. میرے ڈریس کی جہاں تک بات ہے یار, میں نے شیروانی بنوائی تھی بہت ارمان سے کہ شادی میں پہنوں گا, مگر شادی تو ہو گئی اور شیروانی وہیں دکان پہ ہی سج رہی ہے ابھی تک. میرے ڈریس کے ساتھ بھی یہی ہوا, وہ بھی شو روم سے کبھی آ ہی نہیں سکا, اور سیلون کی بکنگ آئی ہوئی ہے وہ بھی obviously they said they won't return the money, لیکن وہ یہ ہو سکتا ہے کہ آپ کبھی اور یوز کر لیں. فاطمہ کی شادی میں ہمارے زیادہ تر بچے نہیں آئے, ہم اور بہت سے لوگوں کو یہاں ہم نے انوائٹ کرنا تھا وہ نہیں آ سکے. میں نے یہ سوچا تھا کہ جیسے جیسے شادی قریب آئے گی ایک دن پہلے اچھا سا بیئرڈ کا کٹ لے لوں گا اور بال وال کٹوا لوں گا اچھے سے, مگر پھر یہ ہوا کہ لاک ڈاؤن ہو گیا. اب لاک ڈاؤن ہو گیا تو پتہ چلا سارے باربر جو ہیں وہ گاؤں روانہ ہو گئے اب ایک ہی رات میں. پھر مجھے ایک میرے دوست نے نمبر دیا کہ بھائی اس کو فون کر لو, یہ ابھی اویلیبل ہے, ورنہ اگر یہ نہ ہو کہ تیری شادی ہو تو یہ بھی صبح غائب ہو. تو مگر پھر میں نے اس کو فون کیا, وہ گھر آیا, اس نے بہت اچھے سے میرے بال وال کاٹے. پہلے میں گھر میں آنے سے پہلے میں نے اس کو سینیٹائز کیا, پراپر ماسک واسک بنایا. میں نے بولا بھائی یہ ہاتھ واتھ دھو لو کہیں ہماری شادی سے پہلے ہمیں کرونا وائرس نہ ہو جائے, خدا نہ کرے. جیسے جب بارات آتی ہے تو ان کو دیا جاتا ہے, پھول گجرے بنائے جاتے ہیں, مٹھائی کھلائی جاتی ہے, ہار بنائے جاتے ہیں. ہمارے یہاں ویسا کوئی سسٹم نہیں تھا, ہمارے یہاں وہی ہینڈ سینیٹائزر دیے جا رہے تھے آنے والی بارات کو. ہم لوگوں کو سوشل ڈسٹینسنگ بھی مینٹین کرنا تھا, پھر ہمیں اپنی رخصتی پراپر ایک اس سے کرنی تھی کہ زیادہ لوگ نہ ہو, زیادہ رش نہ ہو. چوروں کی طرح بس رات کو رخصتی کروائی ہے ہم دونوں نے. ایک گاڑی دے دی دولہا میاں کو ڈرائیو کرنے کے لیے, اور دوسری گاڑی میں ڈرائیور کے ساتھ اور دولہا کی امی کے ساتھ مجھے بٹھا دیا. رخصتی ہو رہی ہے, مجھے نہیں پتا دولہا کہاں ہے میں کہاں. لاک ڈاؤن میں سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کو اس طرح کی سادگی والی شادی کو پروموٹ کرنا چاہیے. لوگ بہت شو آف کرتے ہیں کہ اتنے بڑے بڑے لیوش ایونٹس, ان کو ذرا کٹ ڈاؤن کرنا چاہیے. آپ کو سادگی سے شادی کو پروموٹ کرنا چاہیے, کیونکہ ہر بندہ آبویسلی افورڈ نہیں کر سکتا. ہم لوگوں نے ساری چیزیں پلان کی تھی, ہر چیز بک تھی, مگر وہ یہ سادگی سے شادی میں جتنا مزہ آیا, جتنا سکون, جتنا پیس اسٹل ہمیں ابھی تک ہے, یہ ہمیں شاید ہی کبھی ملے گا. یہ یادگار شادی تھی, اور ایسی شادیاں بہت کم ہوتی ہیں.